يا حسين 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 يا حسين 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 يا حسين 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 يا حسين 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 وفوض عمري إلى الله إن الله بصير بالعباد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يشهد أحدا حين فطر السماوات والأرض ولاتخذ معينا حين برأ النسيمات كلت العلسن عن غاية صفته والأقول عن كنه معرفته والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف بريته سيدنا وطبيب نفوسنا مولانا أبي القاسم محمد وعجل فرجه وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأراضين صاحب العصر والزمان خليفة الرحمن إمام الإنس والجان الذي بيمنه رزق الورى وبه طبتت الأرض والسماء اللهم عجل فرجه الشريف. حالات آپ کے سامنے ہیں. ظلم تعدی بے انصافی پھیل چکی ہے. انصاف کا نام نہیں ہے. ضرورت ہے کہ اللہ کے ولی جلد سے جلد تشریف لائیں, اس انقلاب جہانی کا ہم حصہ بن سکیں اور جسمانی اور فکری تیاری کے ساتھ دعا بھی بہترین وسیلہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وتمتعه فيها طويلا. محمد وعلى محمد وعجل فرجه. وفي القرآن دعاء ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أما بعد فقد قال الله وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان خلق هلوا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. صلوات پڑھیے محمد وعلی محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. مولانا ادھر تشریف لائیے, وہاں پہ ادھر تشریف لائیے, وہاں آئیے آئیے ادھر آئیے. ایسا کیسے دور رہ سکتا ہے. محمد والے محمد صلوات محمد والے محمد عاجل فرج. اور ایک دور پڑھتے محمد والا محمد والے محمد عاجل فرج. ایموشنل انٹیلیجنس یہ ٹاپک ہے اور ٹف ٹاپک ہے, اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے
ریلیٹ کریں اپنے آپ کو ان موضوعات سے. اور قرآن نے یہ دعویٰ کیا ہے ما فرطنا فی الکتاب من شیء، ہم نے اس کتاب میں کسی چیز کو چھوڑا نہیں ہے، ہر چیز اس میں موجود. ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین، ہر خشک و تر اس میں موجود ہے. اگر معلوم نہیں ہے تو ہمیں معلوم نہیں ہے، ہمیں چاہیے کہ اس سلسلے میں اپنے فکر کو، بصیرت کو بڑھائیں. یقیناً وہ دن نہیں ہے کہ انسان کمیونیکیٹ کر سکتا ہے اس عظیم کتاب سے جس طرح سے جناب فضا نے کیا تھا. اس پر کام ہونا چاہیے. کل میں نے یہاں پر آپ کو پہنچایا تھا یہ جو سورہ ہے، سورہ معارج 70th چاپٹر ہے، 70th سورہ، اس کی 19, 20, 21 آیت ہے. آگے بھی انشاءاللہ کوشش کریں گے دو چار آیتیں جو اس سے ریلیٹڈ ہیں پڑھیں گے، اور یہ موضوع سے میرے مربوط ہے، اس لیے آیتیں بہت ہی لطیف ہیں. ان الانسان، انا کے معنی انڈیڈ، بے شک، اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. خلق ہلوا، اس کو پیدا کیا گیا ہے آنشیس ڈیلیکیٹ، ذرا سا بہت زیادہ جلدی چاہتا ہے معلومات حاصل کرنا، جلدی چاہتا ہے، اس میں ذرا سا تھوڑی سی اجلت ہے. خلق الانسان من عجل، اور ایک آیت ہے جس میں کہا گیا کہ انسان میں ایک کیفیت ہے، وہ چاہتا ہے کہ جلدی ہر چیز کو اچیو کرے. وہ اچھی صفت ہے لیکن وہ غلط چیزوں میں جلدی کرتا ہے. اچھی صفت یہ ہے کہ وہ نیکیوں میں جلدی کرے، علم کے حصول میں جلدی کرے، اور اسی طرح سے آخرت کے کمانے میں جلدی کرے، لیکن وہ انسان دنیا کے دوسرے جھمیلوں میں پڑ جاتا ہے. انسان کی کیفیت کو قرآن نے، میں کئی سال پہلے بندرہ مسجد میں جو ہے قرآن اور ہیومن سائیکالوجی کے عنوان سے 10 مجلس میں پڑھ چکا ہوں، کئی تقریباً میں بتا رہا ہوں 20 سال پہلے کی بات، اور یہ موضوع بھی اسی طرح سے ایک ذرا سا سائیکالوجی سے تعلق ہی رکھتا ہے یہ موضوع بھی جو ہم بحث کر رہے ہیں. کل میں نے بتایا تھا پہلے جو ٹیسٹنگ کا گراؤنڈ تھا وہ آئی کیو تھا، پوچھا جاتا کہ اس کا آئی کیو کیا ہے، کوئی 70 پہ رکا ہوا ہے، کوئی 80 پہ رکا ہے، کوئی 100 کو کراس کیا ہے، سب جانتے. لیکن آج کل جو ہے آئی کیو نہیں پوچھ رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں ای کیو کیا ہے. ای کیو کے معنی ہیں ایموشنل انٹیلیجنس، اس کو حساس بصیرت میں نے ہم لوگوں نے اعلان کیا ہے، لیکن حقیقت میں جوشیلی عقل اگر دیکھا جائے تو ذرا سا یوں کہہ سکتے ہیں، عقل ہے مگر ذرا سا جوشیلی ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ جس طرح سے انسان میتھمیٹکس سیکھتا ہے یا کوئی بھی علوم سیکھتا ہے جس سے انسان کو جہت معلوم ہو جاتی ہے، ہاؤ ٹو یوٹیلائز برین، کس طرح سے انٹلیکٹ کو، اپنی عقل کو استعمال کیا جا سکتا ہے، اسے سیکھتا ہے. اور اسی طرح سے اس موضوع کو بھی سیکھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے اور ریلیٹ کرنا چاہیے ہمارے اپنے دین میں بھی، دین نے کہاں پر اس کو ریلیٹ کیا. کتنا خوبصورت ہے قرآن کی یہ آیتیں جو پڑھ رہا ہوں مسلسل. انسان پیدا کیا گیا ہے، یعنی فطری طور پر اس کے اندر یہ چیز ہے کہ وہ حلو ہے. حلو کے معنی ذرا سا بہت ہی نازک مزاج، بہت جلدی کرنے والا، اس کی مزاج ہی ایسی ہے. اس کے بعد مثال دیتا ہے قرآن، اذا مسہ الشر جزوع، اور ذرا سا پریشان ہوتی ہوئی، او ہو میں کیوں، میں کیوں، مجھے ہی کیوں، اور میں تو مسلمان ہوں، مومن ہوں، اتنے دنیا میں پڑے ہوئے ہیں، ان پر کیوں نہیں ہے. یہ جیسے ہی تھوڑی سی پریشانی ہوئی وہ کرتا ہے ایجیٹیٹ کرتا ہے بہت جلدی. وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا، جب بہت کچھ مل جاتا ہے تو بھول ہی جاتا ہے اور نہ کسی کو دیتا، نہ رشتہ داروں کو، نہ ان کو، نہ ان کو، اس کی کیفیت یہ ہے. اسی لیے قرآن نے کہا کہ جب تک کہ بیلنس نہیں کریں گے ہم لوگ لائف میں، اس وقت تک لائف نہیں ہے. مثلاً قرآن کی آیت ہے کہ قیامت کے دن، یعنی جب انسان خدا نخواستہ کوئی نہ جائے جہنم میں جاتا ہے، فرشتے پوچھتے ہیں ما سلککم فی سقر،
کس چیز نے جہنم لا دیا؟ تم تو جنتی ہونا چاہیے تھا، دنیا میں آئے تھے جنتی بن کے آنے کے لیے، تم جہنم میں کیسے آ گئے ہو؟ ہاؤ ڈیڈ یو اینڈ اپ ہیئر مین، تم یہاں پر کیوں آ گئے جہنم میں؟ ما سلککم السقر، کیا جواب دیں گے؟ قالوا لم نک من المصلین، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے. تو ایک بات تو ہے کہ بے نمازی کے لیے جنت کا سوال ہی نہیں ہے، قرآن ہی کہہ رہا ہے، میری طرف سے نہیں ہے، بلکہ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی مشہور حدیث ہے. مولا فرماتے ہیں کہ نماز عمود دین ہے، ان قبلت قبل ما سواہا و ان ردت رد ما سواہا. اعمال جو ہمارے ہیں یہ گٹھڑیاں بنی ہوئی ہیں اس کی، اعمال کی، جیسے آج کل کی زبان میں بولیے فائلنگ بنی ہوئی، ہر ایک اعمال کی فائلنگ ہے، اور اللہ دوسرے فائل کو کھولتا ہی نہیں جب تک کہ نماز کی فائل نہ ملے. گٹھی وہ کھلنے ہی والی، کچھ اور نہیں کھلتا جب تک کہ نماز کی فائل نہ کھولے. اس لیے کہ نماز صبح سے شام تک 5 مرتبہ امتحان ہے، تم کون ہو؟ تم مسلمان ہو؟ اذان ہو رہی ہے تم بیٹھے ہوئے. تو وہاں پر قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ فرشتے جب پوچھتے ہیں کہ تم جہنم کیوں آ گئے، تو جواب دیں گے لم نکو من المصلی، لم نکو نطعم من المساکین، اور غریبوں کا خیال نہیں کرتے تھے، مسکینوں کو جو ہے کھانا کھلاتے نہیں تھے. اچھا ایک طرف یہ ہوا، دوسری طرف بسم اللہ الرحمن الرحیم، ارأیت الذی کذب بالدین فذلک الذی یدع الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین. اس کے بعد ہے فوائل للمصلین، وہاں نماز نہیں پڑھنے والے کے لیے جہنم ہے، یہاں نماز پڑھنے والے کی پریشانی. یہ کیا ہوا بھائی؟ نہ الا الذی نہ الا الذی، یہ کیا بات ہوئی بھی؟ جب نماز پڑھنے والے کے لیے اس کو تو ریوارڈ ملنا چاہیے، وہاں نہیں پڑھنے والے کے لیے کہا جا رہا ہے کہ جہنم میں جائے گا، یہاں پڑھنے والے کے لیے کہ او ہو ہو وائل للمصلین، وائے ہو تمہارے مصلی نمازوں پر. کیوں بھی نماز پڑھنے والے کو کیوں ہے وائے؟ وائل للمصلین کیوں بھائی؟ کیا ہو گیا؟ کیا غلطی کرتے ہیں یہ لوگ؟ نماز پڑھتے ہیں تو ساہون، نماز پڑھتے ہیں مگر نماز کے کنڈیشن پورا نہیں کرتے. ویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون الذین هم یراؤن. زیادہ تر عادت او جماعت میں آ گئے، مسجد میں آ گئے، دو چار رکعت اور زیادہ، اللہ اکبر اللہ تسبیح، لوگ دیکھے کہ ماشاءاللہ متقی پرہیزگار. بیوی سے پوچھ رہے، مجھ سے پوچھو کیا ہے، وہ جانتی ہوں میں کہاں سے تقویٰ اس کا. تو حقیقت میں تقوی کی سرٹیفکیٹ لینا تو زوجہ سے لیں، مسجد میں نہ لیں. مسجد اجتماع کی جگہ ہے، تقوی بتانے کی جگہ نہیں ہے. اگر تقوی ایسے ہی ہوتا تھا مسجدوں میں لوٹوں میں زنجیریں کیوں لگی ہوئی ہیں؟ چل بات پڑھیے محمد والے اتنے اچھے مسلمان ہم اتنے اچھے مسلمان ہیں تو جی زنجیریں کیوں لگی ہوئی ہیں؟ تو معلوم ہوا لوٹا محفوظ نہیں ہے، اور لکھا ہوتا ہے اپنے جوتوں سے رہیں سارے نمازی ہوشیار. اپنے جوتوں سے رہیں سارے نمازی ہوشیار، یہ مسلمانوں کی حالت ہے. قرآن وہی کہہ رہا ویل للمصلین، ان میں یہ تقویٰ نہیں آیا کہ دوسرے کا مال تمہارا نہیں، دوسرے کا مال تمہارا نہیں، تم ہاتھ نہیں لگا سکتے، وہاں کروڑوں روپیے ہو تو تمہاری نگاہ نہیں پڑنا چاہیے. تو اگر نماز اثر نہیں کر رہی ہے تو نماز نہیں ہے. تو نماز نہ پڑھنا بھی برا ہے، نماز پڑھنا بھی شرائط کے ساتھ ضروری ہے، اگر شرائط پورے نہ ہوں تو نماز نماز نہیں ہے. یہاں پر قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الانسان خلق ہلوا، بہت آشز، بہت ہی خوبصورت ہے انسان، بہت ڈیلیکیٹ ہے. اذا مسہ الشر جزوعا، ذرہ پریشانی آتی ہے او ہو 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 مناجاتیں، مولا یہ کام ہو گیا تو بس میں بس اچھا انسان بن جاؤں گا. اذا رکب فی الفلک دعوا اللہ مخلصین له الدین، جب کشتی میں سوار ہوتے ہیں بڑے اخلاص ہے، دو چار جھٹکے پلین میں لگے، مالک اب کی اتار دے لینڈ، وہ یار ہوا میں ہیں، کہاں ہیں قدم، کچھ بھی نہیں ہے، پانی بھی نہیں ملتا،
آپ کی لینڈ کرا دے پھر میں یہ شرارات نہیں کروں گا، یہ سب گندگیاں نہیں کروں گا، یہ برائی نہیں کروں گا۔ جفلم نجاہم مل البر اذا ہم یشرکون، جیسے ہی سکون ملا، پہنچ گئے، لینڈ ہو گئے، پھر کہاں کا وعدہ، کیا چیز، سب بھول جاتا ہے۔ یہ انسان عجیب و غریب انسان ہے۔ تو مولانا ہم تو نہ پلین میں بیٹھے نہ کشتی میں، کا زندگی کی کشتی میں سبھی بیٹھے۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد آگے بڑھیے، آگے بڑھنا یہاں پر۔ آج میں چار چیزوں کو پیش کرنا چاہتا ہوں، مگر ٹائم نہیں ہے اس چاروں کو پیش کر سکوں۔ نمبر ون، ای کیو میں سب سے اہم چیز جو ہے، ای کیو سے مراد آپ لوگ یہ چونکہ مسلسل سنیں گے اور ابھی 8 دن باقی ہیں، ای کیو آئی کیو اچھی طرح سے، ای کیو ایموشنل انٹیلیجنس، جیسے میں ای کیو کہوں تو آپ لوگ سمجھ جانا انشاءاللہ۔ ای کیو کے فاؤنڈیشنس ہیں، کچھ پرنسپلس ہیں۔ نمبر ون، سیلف اویئرنیس۔ سیلف اویئرنیس کے معنی کیا ہیں؟ مجھے معلوم ہونا چاہیے میں کون ہوں، مجھے معلوم ہونا چاہیے کہ میری ایبلٹی کیا ہے، مجھے معلوم ہونا چاہیے کہ میری قدرت کتنی ہے، میری کمزوریاں کیا کیا ہیں۔ آئی شوڈ بی اویئر آف سیلف اویئرنیس۔ قرآن مجید پھر اس میں بھی بولتا ہے، اس میں بھی قرآن، واہ قرآن، اللہ اکبر۔ روزانہ کتنی آیتیں؟ 10 پڑھیں گے آج؟ اچھا، میں ہاتھ اٹھانا نہیں چاہتا، انشاءاللہ بلیو کرتا ہوں۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد، وعجل۔ روزانہ آپ کے گیجٹ کھولنے سے پہلے، فون کھولنے سے پہلے 10 آیتیں ترجمے کے ساتھ انشاءاللہ پڑھ لیا کیجیے، انشاءاللہ بہت تبدیلی آئی ہے۔ اب 1-2 سال کر کے دیکھیے کہ آپ کے وجود میں نور ہی نور ہوگا، اس لیے کہ قرآن کتاب زندگی ہے، کتاب لائٹ ہے۔ جو قرآن سے قریب ہو جاتا ہے اس کو حیات ملتی ہے، جو قرآن سے قریب ہوتا ہے اس کو روشنی ملتی ہے، جو قرآن سے دور ہو جاتا ہے وہ مردہ ہیں۔ اور قرآن کے پاس جانے کے ساتھ ہی قرآن آپ کو بتاتا ہے۔ میں تو کہتا ہوں کہ قرآن کے پڑھنے کے ساتھ آپ سوالات جو ابھرتے لکھتے چلے جائیے، جواب تلاش کیجئے، کوئی بھی جواب نہیں دے گا، ایک ہی گھر جواب دے گا۔ تو قرآن سوال ہے، اہل بیت جواب۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد۔ سیلف اویئرنیس یعنی ایک ہے نفس کی معرفت، وہ الگ موضوع ہے۔ نفس کا اویئر ہونا ایک الگ موضوع، دو الگ چیزیں۔ نفس کی معرفت کے لیے قرآن میں نفس لوامہ، نفس مطمئنہ، نفس امارہ اور نفس ملہمہ، نفس، اللہ اکبر، یہ نفس بھی آپ نے سنا ہوا ہے، نفس امارہ، ایول کمانڈنگ سول، برائی کی طرف بلانے والا، مسلسل کہتا ہے یہ برائی کرو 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 کرو۔ الا ما رحم ربی ان النفس لاما، سورہ یوسف، ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی۔ یہ بہت طرح ایول کمانڈنگ ہے، ہمیشہ برائی کی طرف بلاتا ہے، برائی کی طرف، جھوٹ بولو جھوٹ بولو، بے ضرورت جھوٹ بولتے، ضرورت ہی نہیں جھوٹ بولتے۔ میں نے آپ سے فون کیا مولانا، ارے بھائی یہ زمانہ چلا گیا یہ بولنے کا، جو بھی رات کو بھی کیے وہ تو ریکارڈ ہو جاتا ہے اس میں، کب کیا آپ نے، کس ٹائم پہ کیا۔ اب وہ زمانہ کی گیا کہ آپ بولیں اور ریکارڈ نہ ہو۔ جب دنیا کی ٹیکنالوجی اتنی قوی ہو گئی ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں پتہ ہے، تو اللہ کی صلوات پڑھیے محمد والے محمد۔ یا اچھا، ایک پرومس یہاں سے کیجیے، یہاں پر جھوٹ نکلے، جھوٹ ختم ہو، انسان کے زندگی میں جھوٹ نہیں ہونا چاہیے۔ حدیث میں آئے کہ پوری برائیوں کے گھر میں بند کر دیجیے، ٹھیک، اس میں قفل لگائیے، وہ قفل کا ایک جھوٹ، اگر جھوٹ بولتے ہیں تو اس کے نا پوری برائیاں کرتے ہیں، اگر جھوٹ سے بچ گئے تو اس کے بعد پوری برائیوں سے بچ گئے۔ قرآن مجید انسان کی بصیرت نفس، ایک نفس اور بھی ہے انشاءاللہ کل شب جمعہ موقع ملا تو بیان کروں گا، ان بریکٹ، یہ بھی بہت اہم موضوعات ہیں۔ نفس مصولہ، نفس ملہمہ، نفس مصولہ، سب سے خطرناک چیز کیا ہے؟ چلو بھی یہ کر لیں گے،
کیوں کر لیں گے؟ اس لیے کہ اللہ بہت بخشنے والا ہے. یہ نفس جو چیٹ کرتا ہے ہمارے ساتھ, بہت غلطی چیٹ کرتا ہے, ارے یار اللہ کے اتنا رحیم ہے, غفور ہے کہ کیسے کیسے ان کو بخش دیا, تم کو نہیں بخش رہا. تو انسان کیا کرتا ہے, چیٹ کرتا ہے. تو اس کو نفس مسولہ کہتے ہیں. انشاءاللہ کل اگر موقع ہو تو بیان کروں. یہ ہے نفس کی قسمیں. نفس کیا ہے, اس کی اقسام ہے. نفس یعنی سیلف. یہاں پر جو بحث ہو رہی ہے ای کیو میں, نفس کی معرفت سے تعلق نہیں ہے, نفس کے اویرنیس سے متعلق ہے, یعنی نفس کے جاننے سے. مثال کے طور قرآن کی آیت بھی پیش کروں گا بات اور. بل الانسان علی نفسہ بصیرہ. قرآن مجید کتنا خوبصورت ہے, انسان اپنے نفس سے اچھی طرح سے واقف ہے. میں کون ہوں, کیا ہوں, میری ایبلٹی کیا ہے, میں کتنا ہوں, میں کتنے پانی میں ہوں, میں کیسا ہوں, سب چیزیں مجھے معلوم ہیں. بل الانسان علی نفسہ, سیلف اویئر ہے. بل الانسان علی نفسہ بصیرہ ولو القی معاذیرہ. معذرت کی چادر اوڑھ لیتا ہے. یہ کبھی ایکسکیوز ہے, ایکسکیوز ہے, ایکسکیوز کرتا ہے, مگر جانتا ہے کہ وہ کون ہے, ہی نوز کیا ہے. تو اسی لیے سب سے اچھا شخص وہ ہے, انسان وہ ہے جو اندر ہے باہر بھی وہی ہے. یہ ہونا ذرا آسان کام نہیں ہے, اور اس سے فائدے بہت زیادہ ہیں. جو انسان اندر جو ہے باہر بھی وہ رہے, انشاءاللہ کامیابی بہت زیادہ ہے. ایک صلوات پڑھیے محمد والے امام. جیسے ہی میں سیلف اویئر ہو گیا, میرے نفس سے میں واقف ہو گیا, تو کیا کرنا چاہیے؟ سیلف مینجمنٹ مینیج کرنا ہے. چونکہ میں اویئر ہوں میرے نفس سے, میری ایبیلیٹی سے, اس کو مینیج بھی کرنا ہے کہ کس طرح. میں نے کئی سال پہلے یہاں پر بتایا تھا مینجمنٹ کی اقسام, اگر یاد ہو, نہیں تو تھوڑا سا سرسری میں بتا کے چلوں. صلوات پڑھیے محمد والے امام. ہے نا میرے ساتھ آپ لوگ, انشاءاللہ رہیے. ٹائم مینجمنٹ, پہلا مینجمنٹ ہے ٹائم. اس میں فیل ہو گئے ہم لوگ. قرآن مجید اسلام کی پوری اعمال جو ہیں ٹائم پر. پہلے نماز ٹائم پر, روزہ ٹائم پر, زکوٰۃ کا ٹائم, حج کا ٹائم. توجہ, آپ جو بھی اعمال لے کیے خمس نکالنا ہے ٹائم. کیوں؟ تاکہ انسان عادی ہو جائے. مگر ہمارے پاس کیا ہے, شادی کا اعلان 10 بجے, دولہا آتا ہے 12 بجے. آج کل تو وہ بیچاری گئی ہوئی ہیں پارلر, گئی ہوئی ہیں پارلر, گئی ہیں تو تیار ہوں کہ آنے تک نہیں معلوم کب ہوگا کیا ہوگا, سارا مجمع بیٹھا ہوا ہے. آج کل تو لڑکے بھی پارلر. صلوات پڑھیے محمد والے امام. معلوم نہیں ہے ٹائم کیا ہے. قرآن کیا کہتا ہے, والعصر, اللہ اکبر, بس بسم اللہ الرحمن الرحیم, والعصر ان الانسان لفی خسر. والعصر کی قسم کیوں کھا رہا ہے ذات پروردگار؟ ٹائم کی کیوں؟ سب چیزیں مل سکتی ہیں, ٹائم نہیں مل سکتا. میں کل یہاں بیٹھا تھا, پرسوں وہاں بیٹھا تھا, یہ میرا خواب ہے. کل کیا, تھوڑی دیر پہلے میں یہاں بیٹھا تھا, اب یہاں نہیں ہوں میں. والشمس تجری لمستقر لها ذلک تقدیر العزیز العلیم. سورج جو ہے سینٹر آف دی یونیورس ہے. سورج موو ہو رہا ہے تو پوری کائنات موو ہو رہی ہے. تو میں یہاں کہاں ہوں؟ کل میں یہاں کہاں تھا؟ یہاں نہ وہاں نہیں رہا. میرا حساب ہے, غلط فہمی ہے کہ میں یہاں بیٹھا تھا وہاں بیٹھا تھا, یہاں ہے ہی نہیں. یہ پوری کائنات موو ہو رہی ہے. ٹائم آپ کے ساتھ رہنے والا نہیں ہے, ٹائم مسلسل چلتا چلا جا رہا ہے. تو لازمی ہے کہ اس ٹائم کی قدر کریں. ایک عالم گزرے ہیں بہت ہی اچھے, یعنی برادران اہل سنت کے, سید قطب فی دلال القرآن میں جب اس مقام پہ پہنچتے, یہ آیت کو میں نہیں سمجھ پایا تھا. ایک دن میں, گرمیوں کا زمانہ تھا, گرمیوں میں بازار گیا تو بازار میں ایک برف بیچنے والا, ہم لوگ پاس ہے نا تھرمل کنٹری, ہر ایک کے پاس فریج نہیں ہے, تھوڑا سی برف لا لو, ایک کلو دو کلو برف لا لو, پانی ڈالو, پانی ٹھنڈا پئیں گے, ہے نا بھی. تو برف باہر جب گیا تو بازار میں برف بیچنے والا یہ کہہ رہا تھا, بھائیو اس سے خریدو جس کا سرمایہ گھل رہا ہے.
हाँ हाँ समझने की कोशिश करें भाई, उससे ख़रीदो जिसका सरमाया घुल रहा है। अगर दूसरे कमोडिटी अगर नहीं ख़रीदेंगे तो कम से कम उसका माल रहेगा, मेरा नहीं खरीदे मेरी पूरी पूंजी ख़त्म। तब समझ में आया वल आसर इन्नल इंसान लफी खुसर, इंसान हर रोज़ घुल रहा। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। आइए क़िबला तशरीफ़ लगे कहाँ निगाहें मौलवी पे हर तरफ से रहती है, इसीलिए बहुत होशियार रहना पड़ता मौलवी को। सलावत पढ़िए ज़रा सा करीब आइए, आइए ज़रा सा करीब इधर आ जाइए। मौलवी से करीब होने से लोग डरते हैं बहुत ज़्यादा, घबराइए नहीं, मेरे पास कुछ भी नहीं। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद अल्लाह। आजिल फराज सेल्फ अवेयरनेस, बहुत अच्छी तरह से सेल्फ अवेयरनेस, यानी इंसान अपने वजूद से अच्छी तरह से वाकिफ़ है और ये जो भूल जा रहा है उसको चाहिए। बल इंसान अला नफ्स ही बसीरा वलो अलका मादेरा। तो मैनेजमेंट में पहला मैनेजमेंट क्या है? टाइम मैनेजमेंट। सेकेंड इम्पॉर्टेंट मैनेजमेंट हेल्थ मैनेजमेंट। क्यों हमारी आर्टरीज छोटी एक खाने माशाल्लाह, जितना हम लोग तेल खाते हैं शायद दुनिया में कोई नहीं खाता। और इसीलिए अगर इस मजमे में पूछूं कोई है 100 साल का यहाँ पर, कोई भी नहीं उठेगा। कोई 90 साल का है, 80 के कोई इक्का दुक्का नहीं, तो 70 के बाद का नंबर है। तो क्यों मर जा रहे हैं जल्दी? इसलिए कि खाने से मुतालिक हम लोग फिक्र ही नहीं करते। हयात जो है फिक्स है, लेकिन मैं इस हयात को बढ़ा भी सकता हूँ घटा भी सकता हूँ। कुरान दुआएँ दुआ में है, परवरदिगार मेरी हयात को बढ़ा दे ताकि तेरी इबादत में मैं लगा हुआ रहूँ, है ना। मेरी हयात को बढ़ा दे ताकि तेरी ज़्यादा से ज़्यादा इबादत। अगर फिक्स हो गई ये हयात तो ये दुआ क्या है? परवरदिगार मेरी हयात को तो मालूम हुआ ग़िज़ा छिकाइए, एक्सरसाइज बराबर कीजिए, तो बराबर आपको जो है। आज ही मैं देख रहा था एक हार्ट स्पेशलिस्ट की मेडिटेरियन में, जो उनकी हयात जो लंबी है उसकी वजह बता रहा था, वो लोग ऑलिव ऑयल इस्तेमाल करते हैं। ऑलिव ऑयल की खसूसियत है कि एक मखसूस उसमें ऐसा कंपोनेंट है जो आर्टरीज को क्लियर करते रहता है। हमारे पास हर खाने में आर्टरीज। सलावत पढ़िए हेल्थ को मैनेज कीजिए, मैनेजमेंट टाइम मैनेजमेंट हेल्थ मैनेज। थर्ड वेल्थ मैनेजमेंट बजट मैनेजमेंट दुआएं अल्लाहु अकबर अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका ईमानन तुबाशिरु बिही कल्बी। रमजान रमज़ान के सहर की दुआ भी अलग से भी दुआ है। अब दुआएं अबू हमजा थुमाली का जुज़ भी है। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका ईमानन, परवरदिगार ऐसा ईमान मुझे चाहिए जो रब मेरे अक्ल के साथ चले। तो बाशर बही कल्बी, कल्ब के एक माना जो हैं अक्ल के हैं। वह यकीनन सादिकन हत्ता अअलम अन्नहु लन युसीबनी इल्ला मा कतबतली वरद्दनी मिनल आयश बिमा कसमतली। ये बजट मैनेजमेंट किया है। परवरदिगार मुझे इतना यकीन इनायत फरमा कि जो मेरी किस्मत में लिखा हुआ है वही मिलेगा। कोशिश करना मेरा काम है, जो मेरी किस्मत का है वह इससे राज़ी रहने की तौफीक, जब मुझे मिल रहा है उससे राज़ी रहने की तौफीक इनायत फरमा। इससे गलत फहमी मत मुतला हो जाइए कि मैं मेहनत नहीं करना, मेहनत करना है। अब नए नई मेहनत कीजिए और बढ़ भी सकता है आपका रिस्क, जिस तरह से हयात बढ़ सकती है रिस्क में भी इजाफा। इन्नल्लाह यरज़ुकु मन यशाउ बग़ैरे हिसाब, हिसाब बेहिसाब ज़ाते परवरदिगार। मगर ये दुआ किस तरफ इशारा कर रही है? बजट को मैनेज करो। टाइम मैनेजमेंट के लिए मौलाना ने फरमाया कि 24 घंटों में 3 हिस्से करो, यानी 8 आवर्स। एक हिस्सा अर्निंग लाइवलीहुड के लिए, एक हिस्सा आराम के लिए, एक हिस्सा अल्लाह की इबादत के लिए। तवज्जो बहुत अच्छी तरह 8 हिस्सों में 3 हिस्सों में तकसीम करके 8-8 घंटे,
تو یہ جو 8 آورس کی ڈیوٹی ہے یہ مولا کا دیا ہوا صدقہ ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد ساری دنیا میں جائیے. کتنے آورس کی ڈیوٹی ہے؟ 8 آورس کی. مولا نے 1400 سال پہلے مینیج کرنے کے لیے کہا کہ ٹائم کو کیسے مینیج کرو. 8 گھنٹے عبادت. مولانا عبادت کا تصور ہمارے پاس تسبیح نماز روزہ نہ, عبادت حدود شریعت میں اٹھنا بیٹھنا عبادت, بیوی بچوں کے ساتھ ہنسی مذاق کرنا بھی عبادت ہے, یہاں پہ بیٹھے ہوئے مجلس بیٹھے ہوئے عبادت ہے, ایک مومن کے ساتھ اٹھ کے بیٹھنا عبادت ہے, عیادت کرنا ہے. ہزاروں لسٹ ہے. انسان حقیقت میں وتن دی شریعہ گزارے تو پوری زندگی عبادت میں گزار سکتا. تو یہ ٹائم کو مینیج کریں, اس کے بعد بجٹ کو مینیج. بجٹ کو مینیج کرنے کے لیے رینی ڈیز, خدا نے اتنی کمائی دی ہے اس مسئلہ میری 10,000 روپئے آمدنی ہے تو دوسرے کی طرف مت دیکھوں. سلمان سرکار رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نصیحت کی, سلمان اللہم صلی علی محمد. بڑی تفصیل نصیحت ہے, ان میں سے ایک نصیحت کا ایک ٹکڑا بیان کرتا ہوں چونکہ اس سے ریلیٹڈ ہے. فرماتے ہیں سرکار کہ سلمان اگر دنیا میں خوش رہنا ہے تو اوپر مت دیکھو, اپنے سے نیچے دیکھو. کیا معنی اوپر نہیں دیکھو؟ موٹر سائیکل جانے والا اگر بازو سے کار زوئی نکل گئی تو دیکھے گا تو جلے گا نا بھائی. اور کار والا بھی ہو, لیکسس کوئی چلا رہا ہے, بینز کوئی چلا رہا ہے دل میں, تو اگر دنیا میں خوش ہونا ہے اپنے سے نیچے دیکھو. جس کے پاس تمہارے پاس موٹر سائیکل ہے تم جو لوگ سائیکل پہ ہیں وہ ان کو دیکھو, جو سائیکل پہ ہیں وہ پیدل چلنے والے کو دیکھ, جو پیدل چلنے والے جو لیٹا ہوا چل بھی نہیں سکتا اس کو, جو چل نہیں سکتا وہ دیکھے جو مر چکا. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. آخرت کی سیٹسفائی حاصل کرنا چاہتے ہو اپنے سے بلندی کو دیکھو. کبھی یہ تصور نہ میں 5 وقت کی نماز پڑھ رہا ہوں کافی نہیں. بھائی بہت سے لوگ ہیں رات کو نماز شب کو اٹھتے ہیں. اب اگر آپ نماز شب پڑھ رہے ہیں تو بہت سے لوگ ہیں جو 2 گھنٹے نماز شب میں گزارتے ہیں اس طرح سے, اور جب ادھر بلندی کی طرف دیکھا تو اہل بیت نظر آئے, جب ادھر نیچے دیکھا تو اہل بیت نظر آئے, جب نیچے دیکھتے ہوئے پہنچا اہل بیت کے پاس فاطمہ زہرا چکی پیستی ہوئی نظر آئیں. اے ہے ہے توجہ. جب بلندیوں کی طرف دیکھا تو علی رات میں 1000 تکبیروں کی. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. تو مینیج کریں, بجٹ کو مینیج کریں. اس کے بعد ہے ریلیشن شپ مینجمنٹ, بہت اہم ہے. اور آج اٹھے بیٹھے طلاق کے اعمار اتنے زیادہ ہو گئے. میں آج ہی بحث کر رہا بات کر رہا تھا, حضرت سلیمان کے زمانے میں ایک جادوگری چل رہی تھی جو یفرق بین المرء وزوجہ, جادوگری نہیں تھی بلکہ جادو جس کو کالا بلیک میجک کہتے ہیں. تو ذات پروردگار نے 2 فرشتوں کو بھیجا, انہوں نے 2 فرشتوں نے یہ صاف اعلان کیا کہ تمہارے لیے میں امتحان کے لیے آ رہے ہیں ہم, اور یہ جو سکھا رہے ہیں تاکہ اس کو تم بریک کر سکو. یہ لوگ جو میاں بیوی کے درمیان سپریشن لا رہے ہیں, تو آج کل کی میجک کیا ہے؟ آج کل کی بلیک میجک کچھ بھی نہیں ہے, ہالی ووڈ بالی ووڈ لالی ووڈ. کوئی بھی مووی دیکھیے اس میں کوئی نہ کوئی زہر ایسا ہے جس میں فیملی یونٹ تباہ ہو. اسی لیے میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ ان کا دیکھنا ہی شرن اشکال ہے. حتی ڈاکیومنٹری میں بھی ذرا سا ایسی حالات ذرا سا غور کریں گے تو ہو سکتا ہے وہ معلومات کے لیے پیش کر رہے ہوں, لیکن ایسا لباس ایسی چیزیں اس طرح سے پریزنٹیشن کر رہے ہوں جو انسان کی خباثت سے انسان کا خباثت جو بڑھ سکتی ہے. اسی لیے لازمی ہے کہ ہم لوگ آج کے جادو سے بچیں. ہالی ووڈ بالی ووڈ لالی ووڈ, اب تو نان جی ووڈ بھی شروع ہو گیا. مولانا آپ کو بہت زیادہ معلوم ہے. بھائی ایک صاحب نے ہم سے کہا ایک مجلس کے بعد, مولانا آؤ ماشاء اللہ بڑی معرفت ہے. میں نے کہا آپ کو جو دیکھتا ہوں. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. عجل فرجو. تو بل الانسان علی نفسہ بصیرہ, فیملی یونٹ کا بچانا بہت ضروری ہے. اس کو کہتے ہیں کس سے مینیج کرنا ہے؟ ریلیشن شپ مینجمنٹ. ریلیشن شپ مینجمنٹ ہسبینڈ اینڈ وائف کے درمیان. ہم لوگوں کا کلچر ایسٹرن کلچر ہے, خصوصاً انڈین کلچر کا, عورت کنیز.
वी ट्रीट लाइक हरकनीस। मुझे बस चीज़ें ईरानियों की मुझे बहुत पसंद आती हैं, मसलन खाने पे टेबल पे ला करके अगर बीवी ने डिश रखा तो शौहर की ज़बान से पहला जो जुमला लिखा, दस्त शुमा दर नकुन मैन खैल ममनून, आपके हाथों को दर्द ना हो, बहुत मैं मुतशक्किर हूँ। इसलिए कि बीवी का काम ही नहीं है, ऐसी मजलिस पढ़ूँगा कल चुबे चाय भी नहीं मिलेगी। हकीकत में उसका काम ही नहीं है यार, वो करने का नहीं। वो आई माँ बाप के पास थी प्रिंसेस, और आई शौहर के पास क्वीन बन करके, हमने उसको कनीज बना रखा। ये और बात है कि सीरत को अपनाने के लिए, कहीं ऐसा ना हो कि लोग इधर ही मेरी बहनें कल नाश्ता ना दें, ज़रा सा सुन लिए। शादी होने के बाद शहजादी कौन है, गई बाबा के पास, बाबा मेरी जिम्मेदारी क्या है, अली की जिम्मेदारी क्या है, हक नहीं पूछना, हुकूक तो मालूम है, जिम्मेदारी क्या है, रेस्पॉन्सिबिलिटी मेरे घर में क्या, अब तो मेरी मेरा निकाह हो चुका, मैं चाह चुकी अली के पास, मेरी जिम्मेदारी क्या है, अली की जिम्मेदारी क्या है। सरकार ने फरमाया, फातिमा घर के अंदर घर के बाहर, अंदर तुम जिम्मेदारी पूरी करो, सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले बाहर, अली पूरी करेंगे। लेकिन आजकल का देखिए, आजकल माशाल्लाह बॉम्बे में रहने वाले मौलाना, ये वन इनकम इज़ नॉट गोइंग टू गिव अस नथिंग, एक इनकम से कुछ होने वाला नहीं है, मियाँ बीवी दोनों काम करना है, ये चल रहा चल पड़ा है ना अभी, दो इनकम दो इनकम दो इनकम दो इनकम, चलिए दो इनकम, बीवी भी काम कर रही हैं, आप भी काम कर रहे हैं, वो भी आठ घंटे मेहनत करके आई, आप भी आठ घंटे मेहनत करके आए, आठ घंटे प्लस टू आवर्स जाने आने वगैरह के, दस घंटे इंसान ख़त्म हो जाता, कुछ बाकी नहीं रहता, दस घंटे मेहनत करके आए, अब आने के बाद आप ये उम्मीद रख रहे हैं कि वो खाना भी पकाए, और आप जो है काउच पोटैटो वो लेटे हुए हैं, टीवी देख रहे हैं। अरे भाई ये क्या इंसाफ है जी, ये कौन सा ऐसा, ये मैनेज कीजिए ये रिलेशनशिप को मैनेज करना है। अगर बीवी आपके काम कर रही है तो वापस आने के बाद आप भी बर्तन धोइए। मौलाना क्या कर रहे हैं आप, जोरों का गुलाम बना रहे हैं? नहीं भाई मैं गुलाम नहीं बना रहा, देखो आप सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद देखिए बहुत अच्छी मौलाए काना सुनाया, तो कभी अच्छी चीज़ सुनना चाहिए मुसलसल। मौला घर में है, सरकार ने कहा बेटी मैं आ सकता हूँ, या यो लदीन अला आमन ला तदखलु बुयूतन गैरा बुयूतकुम हत्ता तस्तअनसु व तुसल्लिमु अला अहलिहा, हत्ता बेटी के पास भी जाना है तो नॉक करना, नहीं जा सकते आप अंदर, इजाज़त ली, हत्ता बेटी के कमरे में बगैर शादीशुदा अपना प्राइवेट कमरा जो है उसमें भी नॉक करना चाहिए, प्राइवेसी हर एक इंसान की है, वी नीड, पर कुरान का हुक्म है। सरकार ने कहा बेटी मैं आ सकता हूँ, शहजादी ने कहा घर आपका है सर, आपका है, तशरीफ लाइए। अंदर जब दाखिल हुए तो मौला अमीर अल-मोमिनीन हम लोग फातह खैबर पे खुश होते हैं, दाल साफ कर रहे थे, जिसको कहते हैं दाल चुनना, कहते हैं ना दाल चुन रहे। सरकार ने मुस्कुराया, याली तुम्हें मालूम है अगर कोई शौहर बीवी की एक मरतबा खिदमत करे कितना सवाब है। मौला की आदत ही यही थी, जब भी सरकार पूछते थे तुम्हें मालूम है तो हमेशा कहते थे अल्लाह का नबी बेहतर जानता है, अल्लाह का नबी बेहतर जानता है, अल्लाह का नबी बेहतर जानता है। ये सलीका ये मौलाए कायनात के खुतबे जितने नहजुल बलागा में सरकार के ज़िंदगी में नहीं है। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद मौला ने एक ही मरतबा फरमाया, आप बताइए या मैं बताऊँ, याद आया कि नहीं आया, ये तो नारे का नुक्ता था, कोई सब सो रहा है यहाँ से, सलवार पढ़ी मोहम्मद वाले वाजिल फराज। एक ही मकाम पर मौला ने फरमाया या आप बताइएगा या मैं बताऊँ, वो हर मरतबा कहते थे अल्लाह का नबी बेहतर जानता। रसूलल्लाह ने फरमाया जो मर्द एक मरतबा बीवी बच्चों की खिदमत करता है तो एक हज्जो एक उम्रे मकबूल का सवाब है। मामूली नहीं, एक हज करना कितनी बड़े, वो भी मकबूल साहब काबिल कबूल जो अल्लाह के बारगाह में, तो घर में ही हज है, घर में ही उम्रा है, हम लोग बाहर क्यों तलाश कर रहे हैं, क्यों, इसलिए कि आसान काम नहीं है। इंसान का मर्द जो है ओहो, ये ज़मीर ज़मीर में इंसान का नफ्स जो है बसीरा है, समझता है आई एम मैच्योर,
I should not do this. میں بہت بڑا ہوں, مجھ میں تو قوت ہے. الرجال قوامون علی النساء. بعض وقت ایسی آیتیں پڑھتے ہیں مولانا, قرآن میں ہے کہ بضربوہن, کبھی کبھی موقع ملا تو ہاتھ بھی لگا دو. ایسا نہیں ہے بھائی, بھائی ایسی بات نہیں ہے. قرآن میں نماز کا ہے اقیم الصلاۃ, فجر کی دو رکعت کہیں ہیں قرآن میں؟ نہیں ہے. ظہر کی چار رکعت کہیں ہیں قرآن میں؟ تو آیت کا ایک ٹکڑا دیکھ کر کے فوراً فیصلہ مت کرو, اس کے پیچھے جتنی روایتیں ان کو سامنے رکھو, تب پتہ چلے گا اس میں کہ کبھی کبھی. تو ایک بات یہ یاد آ گئی, ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد اللہ شیخ کبیر احسان شیعوں پر علماء کا ہمارے بہت زیادہ محنتیں کی ہیں ان لوگوں نے. شیخ کبیر کاشف الغطا, ان کا اب تو خاندان ہی ہو گیا کاشف الغطا, بہت بڑے عالم تھے. اصل و اصول شیعہ یعنی شیعہ عقائد کو ذرا سا آرڈر میں انہوں نے پیش کیا, بہت ہی خوبصورت کتاب. وہ نماز پڑھاتے تھے نجف میں, میرے ساتھ ہیں غور کریے بہت اچھے. میں صرف نفس کی بصیرت پہ اتنی بحث کر رہا ہوں. میں نماز پڑھاتے تھے کہاں؟ نجف میں. ان کے نماز میں کیفیت ایسی تھی کہ لوگ آدھا گھنٹہ ایک گھنٹہ پہلے پہنچتے تھے, بہت بڑا مجمع ہوتا تھا, بے انتہا لوگ ہوتے تھے نماز میں شریک ہونے کے لیے. ان کے قریبی دوستوں کو اطلاع ملی کہ لوگ شیخ کبیر کی زوجہ کبھی کبھی ہاتھ چلا دیتی ہیں شوہر پہ. جی ابھی سننے والوں نے کہا کہ یہ اس کو تحقیق کرنا چاہیے, بعض وقت تو مولویوں کے پیچھے تو پڑے رہے ہیں. ابھی میں لکھنؤ سے آیا ہوں, شروع ہو گیا وہ ہنگامہ. صلوات پڑھیے محمد والے محمد اللہ. جو ہیں ہمارے پوائنٹ آف ویو ہیں, پوائنٹ آف ویو دین کے پوائنٹ آف ویو میں بانگ دہل بولتے ہیں. لوگوں کے کہنے پہ پریشان کیوں ہو جاتے؟ پریشانی کی ضرورت؟ قرآن کہتا ہے یا حسرتا علی العباد ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون. ہر نبی کا مذاق اڑایا گیا, موکری کی گئی. تو مولوی کی موکری کرے تو سمجھے نبیت نبوت کا کام کر رہا ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد اللہ عجل فرجہم. تم سنا, اطلاع ملی کہ شیخ کبیر کی زوجہ کبھی کبھی ہاتھ بھی چلا دیتی ہیں. تو ساتھیوں نے کہا کہ ذرا سا تحقیق کریں گے سچ ہے یا نہیں ہے, جھوٹ ہے معلوم ہے. تو اپنی بیویوں کو لگا دیا, عورتوں کو ذرا سا معلوم کرو, جا کے پتہ چلا کہ جی ہاں کبھی کبھی وہ چلا دیتی. تو یہ لوگ ہمت کر کے آغا کے پاس پہنچے, گئے کہ آغا ہمارے پاس ایک حق ہے طلاق کا, دے دیجیے. آغا نے کہنا اللہ نے مجھے اتنا بڑا مقام عنایت فرمایا, اتنا بڑا مقام, لوگ یہ حالت میں نماز کے لیے آتے ہیں, خدا نے میرے گھر میں یہ دیا تاکہ میرے اندر عجب نہ پیدا ہو, خود پسندی نہ پیدا ہو. سیلف میں اس کو توڑنے کے لیے پازیٹیو, اس کو کہتے ہیں لائف کا پازیٹیو لک. اگر اس طرح سے ہو جائے کوئی طلاق ہی نہیں ہو سکتا. صلوات پڑھیے محمد والے محمد اللہ. آج کل کیا طلاق کیسا ہے؟ بیوی نے کہا مجھے نہیں چاہیے اس کے ساتھ. کیوں؟ ٹوتھ پیسٹ کو انہیں بیچ سے دباتا ہے. ارے ارے بھائی ایسی کیا بات ہے, اس میں کس چکر کیا ہو گئی یار؟ ٹوتھ پیسٹ میں بیچ سے دبا لے, نیچے سے دبا, اس میں کیا ہونے والا ہے؟ کتنا ناز, کیا یہ ہالی ووڈ بالی ووڈ لالی ووڈ کا نتیجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس صبر و ضابط وغیرہ ختم ہو چکا ہے اور آخرت کے فائدے کا ہم سوچتے ہی نہیں ہیں. صلوات پڑھیے محمد والے محمد اللہ. واجل فرج, ان شاء اللہ کل اور سنیں گے. پہلا سیلف کیا؟ اویئرنیس. سیکنڈ سیلف مینجمنٹ, اپنے آپ کو مینیج کرنا, ٹائم مینیج کریں, ہیلتھ مینیج کریں. اس کے بعد سوشل اویئرنیس, کل بیان کروں گا سوشل اویئرنیس ہے. اس کے بعد انٹر کمیونیکیشن, جو سوشل اویئرنیس کے بعد آپ کے کنیکشنز جو ہوتے ہیں کس طرح سے ہونا چاہیے, یہ ہیں ای کیو کا یہ بیسک فاؤنڈیشن. انشاءاللہ اس پر اور عمارت بنے گی, امید ہے کہ خدا کسی منزل تک پہنچائے گا. امید ہے کہ ہم لوگ ذرا سا عمل کریں گے, ورنہ تو خبریں تو سنتے ہی رہتے ہیں لیکن عمل جب تک نہیں ہوگا. الاسلام کلہ عمل, اسلام کچھ بھی نہیں ہے عمل ہے, عمل کریں گے تو نتیجہ نہیں.
आज ही मेरे पास एक रिपोर्ट आई है, इतना खुश हुआ हूँ मैं, इतना खुश हुआ हूँ। मेडिकल साइंस में नानो टेक्नोलॉजी, ये टेक्नोलॉजी है। ईरान इतनी सख्ती के बाद नंबर 8 पर, इतनी पाबंदियों के बाद। समझते नहीं हम लोग पाबंदी क्या है। अगर घास जहाँ उग रहा हो वहाँ पत्थर रख दीजिए, हम समझते हैं कि पत्थर रख दिया वो ख़त्म हो गए, चंद दिनों के बाद चारों तरफ से इतना कवी निकलेगा। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। नहीं कर सकते कुछ भी। अल्हम्दुलिल्लाह, खुदा का लाख लाख शुक्र है कि आज नमूना है। अनफॉर्चुनेट ये है कि हम लोग उससे वाकिफ नहीं है। हत्ता ईरानी हजरात, मैं बाज़ वक्त में जाता हूँ तो मैं कहता हूँ ईरानियों से, अक्सर लोग जानते नहीं कि कितनी बड़ा तोहफ़ा खुदा ने ये इनायत फरमाया है। इससे लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर इसके मशकूर रहोगे तो खुदा और भी ज़्यादा इनायत फरमाएगा। अल्लाह इंशाल्लाह हम सबको तौफीक दे। अज़ीज़ा ने गिरामी, सेल्फ मैनेजमेंट में और रिलेशनशिप मैनेजमेंट में हम देखते हैं करबला का मैदान में। करबला को भी हमने कई मरतबा मैंने बयान किया है, रसाई पहलू, ट्रेजेडिकल एस्पेक्ट ऑफ करबला हम लोग लिए हैं। जो एजुकेशनल एस्पेक्ट ऑफ करबला है उसको हमने बिल्कुल अलग कर दिया। करबला के वाक़यात में बहुत सी चीज़ें सीखने की हैं। क्या इससे ज़्यादा कोई सीख सकता है कि 4 साल बच्ची पर तमाचे लग रहे हैं? पूरी तारीख उठा करके देखिए, कहीं बच्ची ने ये कहा बस करो बस करो, तुम क्या चाहते हैं मुझसे? कहीं बताया, झूठी तारीख बता दे कि ये सकीना ने ये कहा कि बस हो गया मुझे, अब बताओ तुम क्या चाहते हो? जिस तरह से बाप ने नहीं कहा था, इस घर के बच्चे बच्चे ने उसी नहीं पर अटल थे आखिर तक। कितनी जवां मर्दी है, कितनी कुव्वत है, इसका अंदाज़ा कोई नहीं कर सकता कि ये रसाई पहलू के बजाय हमासी पहलू अगर हम याद रखें, ये जवां मर्दी का पहलू याद रखें, ये बहुत अहम चीज़ है। तो शब आशूर इमाम हुसैन ने तकसीम किया था 3 हिस्सों में, ये मैनेजमेंट के ताल्लुक से, EQ, ये भी EQ से ताल्लुक, आखिर तक भी याद रखें। एक हिस्सा मेरे और अल्लाह के दरमियान इबादत मैनेजमेंट, सेल्फ मैनेजमेंट, इतनी ऐसी इबादत के तबरी स्कॉलर हिस्टोरियन लिखता है कि ऐसी इबादत बैटलफील्ड में कोई नहीं देखा, जंग के मैदान में ऐसी कोई नहीं देखा। कैसी? दवीयुन का दवीयुन नहल, जिस तरह से शहद के झत्ते से शहद की मक्खियों की आवाज़ें आती हैं, वैसे तस्बीह और तहलील की आवाज़ें आ रही थी। तो एक हिस्सा मौला ने इबादत के लिए रखा था, एक हिस्सा मौला ने रिश्तेदारों से मुलाकात के लिए। यह है मैनेजमेंट। कौन सा मैनेजमेंट? रिलेशनशिप मैनेजमेंट। करबला में उस कारजार में 3 हिस्सों में तकसीम करके, एक हिस्सा रिश्तेदारों से मुलाकात के लिए, एक हिस्सा मिलिट्री की तैयारी के लिए, एक हिस्सा इबादत के लिए, 3 हिस्से। खुद मैनेजमेंट का स्किल का एक बेहतरीन तरीका है कि इंसान सीखे इसको। और इस हिस्से में एक खैमे के सामने मौला रुकते थे और सुनते थे। मादर अली अकबर ये कह रही थी, कल बाप पर इम्तिहान का वक्त है, अपनी जान को अजीज़ ना करना। हुसैन आगे बढ़े, उम्मे फरवा कासिब को बिठाए कह रही थी, कल चचा पर इम्तिहान का वक्त है, अपनी जान को अजीज़ ना करना। आगे बढ़े, ज़ैनब औनो मोहम्मद को बिठाए कह रही थी, कल तुम्हारे मामो जान पर इम्तिहान का वक्त है, अपनी जान को अजीज़ ना रखना, कुर्बान कर देना। मोतारीख़ कहती कि मौला आसमान की तरफ निगाह उठा के कहते हैं, परवरदिगार ये कैसी माएँ हैं। हर माँ यही चाहती कि बच्चे फूले फले आराम से रहें, मगर ये कैसी माएँ हैं जो कल अपने आप को कुर्बान करने के लिए, इन बच्चों को कुर्बान करने के लिए तैयार हैं, और किसी को एहसास भी नहीं कि ये जवान हैं, ये बच्चे हैं। सबकी ख्वाहिश यही है कि हुसैन बच जाए, और हुसैन की ख्वाहिश यह है कि अल्लाह की ज़ात का नाम, अल्लाह का नाम बच जाए। ये बहुत बड़ा मैनेजमेंट स्किल्स का बहुत बड़ा हिस्सा है। खुदा इंशाल्लाह हमें तौफीक दे। आज पहली
بلکہ دوسری آ گئی کل میرے تسامح ہو گیا. یہ وہ دن ہیں جن دنوں یہ قافلہ شام کو پہنچا ہے. کتنی آسانی سے میں کہہ دیا, کتنی آسانی سے کہہ دیا کہ شام پہنچ گیا. کچھ مصائب کو امام سجاد نے خود بیان کیا ہے. جب ہم پہنچے بازار شام میں, سرحائے شہدا کی ترتیب بھی امام نے بتائی ہے. میرے بابا کا سر اور عباس کا سر زینب ام کلثوم کے سامنے. علی اکبر کا سر, قاسم کا سر, سکینہ اور فاطمہ کے سامنے. مولا فرماتے ہیں کہ جب جس کو موقع ملتا تھا تماچا لگا, جب جس کو موقع ملتا تھا کوڑے لگاتے تھے, جب جس کو موقع ملتا تھا کوئی ایک منٹ بھی فرصت نہیں دیتے تھے کہ ہم چین سے چل سکیں. ہر شخص اپنے ظلم پر تلا ہوا رہتا تھا. ہمیشہ کام ان کا یہی تھا. جب بازار میں پہنچے ہم نے دیکھا اوپر سے پتھر بازی ہو رہی ہے, لوگ پتھر برسا رہے ہیں. اتنے میں مولا فرماتے ہیں کہ آگ کے شعلے بھی برسنے لگے, لوگ آگ بھی پھینکنے لگے. ایک آگ کا شعلہ میرے امامے میں لگا اور وہ امامہ جلنے لگا اور میرے ہاتھ بندھے ہوئے تھے. میرے ہاتھ بندھے ہوئے تھے, میں کچھ نہیں کر سکا. وہ امامہ جلتا رہا. شاید عباس یاد آ رہے ہوں. عباس کی ذات بھی یہی ہے. یہی کہا جاتا ہے ہر شہید جب گھوڑے سے گر رہا تھا, ہر شہید جو گھوڑے سے گرتا تھا وہ اپنے ہاتھوں کو ٹیک دیتا تھا. یہ عباس وہ ہے جس کے ہاتھ ہی نہیں. اجرکم علی اللہ. 72 گھنٹے 3 دن تک باب الساعہ میں روکا گیا. باب الساعہ, باب الساعہ دروازہ, ساعہ جہاں پہ گھڑی لگی ہوئی تھی, دروازہ جہاں پہ گھڑی لگا. آج بھی وہاں پر موجود ہے, تھوڑے سے نشانیاں موجود ہیں. اس کا نام ہی باب الساعہ, قیامت. 3 دن تک اسی لیے روکا گیا کہ یزید کا محل سجایا جائے تاکہ یہ بیبیاں داخل. بس ایک ہی بات, اس کے بعد ختم دعا. جب داخل ہونے کا حکم ملا تو پہلے دروازے پہ زینب بیٹھ گئی. کہا کس کی مجال ہے مجھے اس دربار میں لے جائے. تیور کو جناب زینب کے دیکھا. شمر نے آیا سید سجاد کے پاس. اے سید سجاد, تمہاری پھوپھی سے کہو کہ وہ دربار میں چلی چلے, ورنہ میں وہ ظلم کروں گا کہ تاریخ بھلا نہیں سکے گی. جناب سید سجاد پھوپھی اماں کے پاس آئے. پھوپھی اماں چلیے چلیے دربار میں. جناب زینب کا دل ابھر آیا. کہا بیٹا جس کی ماں کا جنازہ رات کے پردے میں اٹھا تھا اس کی بیٹی اس بھرے دربار میں چلی جائیں, یہ کیسے ممکن ہے؟ سید سجاد نے سر جھکا کر کا بھوپی اماں بقائے دین اسی میں ہے کہ چلی چلے. صلی اللہ علیک یا ابا عبد اللہ وعلی الارواح التي حلت بفنائک واناخت برحلک علیکم من السلام ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. فیا لیتنا کن معکم فنفوز معکم فوزا. واللہ خدایا پروردگارہ, ہمارے ان آنسوؤں کی قسم ہمارے گناہوں کو بخش دے. مالک ہمارے ایمان میں, ہمارے آئندہ آنے والی نسلوں کی ایمان کی حفاظت فرما. پروردگارا خدایا, پرچم اسلام کو بلند فرما. دشمنان اسلام کو, دہشت گردوں کو, دہشت گردوں کے سرغنوں کو تہس نہس کر. مظلومین مومنین کی مدد فرما. مومنین مظلومین کو قیام کرنے کی توفیق عنایت فرما. پروردگار
مومنین دنیا بھر میں جہاں جہاں ہیں ان کی جان مال آبرو اور عزت کی حفاظت فرما. کچھ مومنین بحرائن میں، حجاز میں، یو اے ای میں، پاکستان میں، اسی طرح کشمیر میں بے خطا قیدی ہیں. اسیر یہ سید سجاد کا واسطہ، انہیں آزاد فرما. خدایا پروردگارہ ہماری پریشانیوں کو دور فرما، بے روزگاروں کو روزگار عنایت فرما، مقروضوں کے قرضوں کو ادا فرما، بیمار جنہوں نے التماس سے دعا کہا ان سب کو صحت کامل عاجلہ عنایت فرما. ہمارے جسمانی امراض کے ساتھ ساتھ روحانی امراض میں غرور و حسد و کبر و نفاق و نخوت و غیبت کو دور فرما. جو گودیاں خالی ہیں انہیں پر کر دے. جو لڑکے لڑکیاں بن بیاہ کے ہیں ان کی بیاہ کر دے. صفوف مسلمین کو متحد کر دے. ہمیں بانٹنے والی سیہونی قوتوں کو بانٹ دے. ہمارے مرحومین کے برزخی حالات کو بہتر سے بہتر کر دے. ان کو جوار امہ میں جگہ عنایت فرما. انقلاب اسلامی کو انقلاب مہدی تک ملا دے. جلد سے جلد مولا کا ظہور فرما. ہم سب کو ناصروں میں شمار.